रास्ता है कि फौरी तौर पे जुडिशल कमीशन बना के 2013 इलेक्शन की तफ्तीश करो। दूसरा रास्ता आपके लिए बड़ा मुश्किल रास्ता है, क्योंकि हमने 1.5 साल इंतजार किया इंसाफ के लिए। मैंने तो सिर्फ प्लान डी डेवलपमेंट यानी तरक्की वाला याद रखा है। डिस्ट्रक्शन वाला डी यानी तबाह कर दो वाली डिक्शनरी मेरे पास नहीं है। वो जिसके पास डिस्ट्रक्शन वाली डी है, अल्लाह ताला पाकिस्तान को उससे जो है वो महफूज रखे। अस्सलाम वालेकुम। समा टीवी पहले दिन से वोट ऑडिट के अमल को सपोर्ट करता है, लेकिन इस तरह की कैफियत जिसमें शहरों की बंदिश हो जाए और लोगों की ज़िंदगियां अजीरन हो जाएं, उससे परहेज़ रहने की तलकीन भी करता है। हम पहले दिन से कहते थे कि ये मामला सड़कों पे हल करने की बजाय बहुत बेहतर था कि दोनों सियासी जमातें थोड़े बहुत तदब्बर का मुजाहरा करती हैं, आपस में इंगेज करती हैं एक दूसरे को, सियासत में गुंजाइश पैदा करके रास्ते निकाले जाते हैं। डिक्टेटरशिप में और एक पॉलिटिशियन में ज़्यादा बड़ा फ़र्क यही है कि सियासतदान बैठते हैं, बात करते हैं, एक एक्सेप्टेबल सोल्यूशन निकाल लेते हैं। डिक्टेटोरियल रजूम जो हमें उसमें ये होता है कि वो कहते हैं ऑर्डर जारी कर दिया, हुक्मनामा यही है, ऑर्डर कर दिया, अब अमल करो, इसके अलावा कोई और चारा नहीं है। लेकिन हमें 4 माह में पाकिस्तान में दोनों जमातों का रवैया इस मामले में अफसोसनाक ही नज़र आया, क्योंकि हल की जानब बढ़ने की इन्होंने कोशिश नहीं की। एक मिस्टेक पहले नून लीग ने की, जब ये लोग चल रहे थे लाहौर से, वहीं इंगेज हो सकते थे, वहाँ इंगेज नहीं किया, यहाँ आने के बाद भी इंगेज नहीं किया। फिर पीटीआई ने मिस्टेक की जब पीटीवी स्टेशन और पार्लियामेंट हाउस वाला वाक़या नज़र आया। उसके बाद 3-4 माह पीएमएलएन वाले तगड़े हो गए, उन्होंने कहा इमरान के तो हाथ कुछ आया नहीं, तारुल कादरी भी चले गए, अब इनसे नाक की लकीरें निकलवाओ, फिर इसको बात करेंगे। वो शहरों चले गए, शहर बने शुरू कर दिए, अभी भी अकल नहीं आई है। फैसलाबाद के वाक़े के बाद मेरा ख्याल ये था कि दोनों जमातें थोड़ा बहुत अपने आप को मेचोरिटी का मुजाहरा करते हुए हल की जानब तेज़ी से पेशरफ्त करेंगी, क्योंकि बहुत 4, 6, 8, 10 राउंड ये कर चुके थे आपस में। लेकिन जुडिशल कमीशन पे दोनों के सिवाय इस नारे के कि हम तैयार हैं, वो भी कहते हैं हम तैयार हैं, लेकिन प्रैक्टिकली फॉरवर्ड मूवमेंट अभी तक दोनों जमातों ने नहीं दिखाई। उसका नतीजा ये है कि आज लाहौर में मरीज़ जो थे वो एम्बुलेंसेस के अंदर पड़े हुए थे, औरतों के साथ खुद पीटीआई के जलसे के अंदर पीटीआई के वर्कर्स हमें बदतमीजी करते नजर आए। मीडिया कारकुन वो जियो के हों या समा के हों, हम लोग वर्कर्स हैं। कवरेज करने के लिए जब ड्यूटी लगाई जाती है, वो जलसा नवाज शरीफ का भी हो सकता है, वो जलसा इमरान खान का भी हो सकता है, लेकिन इसका कतन ये मतलब नहीं है कि किसी की एसोसिएशन किसी जमात से हो गई है। तो आज जियो वालों से हुई, उससे पहले समा वालों से हो चुकी है। तो ये किस किस्म का माहौल है जो हम पाकिस्तान में परवान चढ़ा रहे हैं? हमारे सियासतदानों को और पॉलिटिकल लीडर्स को, ख़ास तौर पर जो क़यादत है दोनों जमातों की, उसको इस पर गौर करने की ज़रूरत है। सरेआम इल्ज़ाम लगा देना, मैं बहुत 2-3 माह से सुन रहा हूँ और बाज़ औक़ात बहुत गुस्सा आता है कि वो लोग जिनको सारी अलग से ये तक तफसीलात भी मालूम है, वो ऐसी बातें करते हैं जो उन्हें शर्म आनी चाहिए, और जर्नलिस्टों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं सिर्फ इसलिए कि अपनी कोताहियाँ छुप जाएं, दूसरा बंदा सवाल ना कर सके। और जो कुछ आज लाहौर में नज़र आया, इस पर पीटीआई को भी शर्मिंदगी होनी चाहिए, और ये कंटिन्यूएशन जो सड़कों के ऊपर इस तरह के हल्ले गुल्ले की है, इसके ऊपर पीएमएलएन को भी खौफ खाना चाहिए कि हालात ख़राब होंगे तो हुकूमत सबसे पहले खसारे में जाएगी। और एक मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाने से पहले मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि ये जो प्रोग्राम हम कर रहे हैं यहाँ समा टीवी के ऊपर, ये समा टीवी का प्रोग्राम है, और मैं और मेरे प्रोड्यूसर्स और ये कैमरामैन समा टीवी से सैलरीज लेते हैं। तो इसमें नून लीग या पीटीआई दोनों में से अगर कोई एक जमात भी हमें दबाव डालने की कोशिश करेगी या हमारे हेड ऑफिस को अप्रोच करने की कोशिश करेगी इस काम के लिए या उस काम के लिए, तो ये काबिल कबूल नहीं है। जर्नलिस्ट सारी उम्र अपनी एडिटोरियल फ्रीडम के लिए काम करता है, और हम उसको प्रोटेक्ट करने की खातिर पूरा जोर लगाएंगे यहाँ बैठ के। ये हुकूमत और तहरीक इंसाफ दोनों के लिए बड़ा खुला मैसेज है। 5 साल पीपल्स पार्टी ने काम नहीं किया जो ये 2 जमातें पिछले कुछ अरसे से कर रही हैं। इनको थोड़ा बहुत सियासी तदब्बर का मुजाहरा करना चाहिए, नवाज शरीफ साहब को भी और इमरान खान की जमात को भी। आज स्टूडियोज़ में हमारे साथ मेहमान शख्सियात हैं। मखदूम अमीन फ़हीम साहब चेयरपर्सन हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के। मखदूम साहब बहुत शुक्रिया आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आबिद शेर अली साहब स्टेट मिनिस्टर हैं फॉर वाटर एंड पावर। आबिद साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मखदूम साहब आपसे आगाज़ करूँगा, क्योंकि इस तमाम अरसे में जब से ये हल्ला गुल्ला और शोर शराबा स्टार्ट हुआ, आप बहुत से मौके के ऊपर तजावीज़ देते रहे, और एंड यही होता था कि आपस में बैठ के ये एक्सेप्टेबल सोल्यूशन हो सकता है, इस पर काम कर लो। हमने शहरों की बंदिश तक नौबत आते देख लिया, अब नेक्स्ट स्टेप इससे भी पता नहीं बुरा क्या निकलेगा। आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? मलिक साहब, मैं अभी तो सोचता हूँ कि जहाँ तक मेरी अक्ल की इंतहा होती है उसके बाद अभी नई पॉलिटिकल एक्टिविटी शुरू हो गई है जो समझ में नहीं आ रही। देखें, गुफ्तगू के लिए तैयार है, हुकूमत भी कबूल कर रही है, इमरान खान साहब की पार्टी भी कबूल कर रहे हो, बैठे भी हैं,
साहब डार साहब और PTI के, मैं समझता हूँ जब बातचीत शुरू करती है तो इनको बैठ के इंतज़ार करना चाहिए कि आया वो बामकसद होती है या नहीं होती। अगर बातचीत नाकाम होती है फिर तो शहर बंद करें, फिर तो जो भी करना है वो करें। प्रेशर डाला, सारा कुछ हुआ, 2 महीने या कितना सारा कुछ हुआ, शहरों तक गए, शहरों में जो है वो कुछ बदमज़गियाँ हुई जो आज भी हुई। और मुझे तो अफसोस है कि वो सना मिर्ज़ा बेचारी इस तरह मैंने प्रोग्राम तो नहीं देखा लेकिन आयशा बख्श दिखा रही थी, उसके बाद छोटा देखा, शी वॉज क्राइंग। अब उसका बेचारी का क्या कसूर? हाँ, अगर जियो के जो ओनर हैं उसके साथ कोई रंजिश है तो फिर वहाँ तक करें, ये तो सिंपल वर्कर है किसी भी टेलीविज़न का, जैसे आपने कहा। अब मैं समझता हूँ कि बहुत कुछ हुआ, अब वापस बातचीत पे आना चाहिए और कोई हल निकालना चाहिए। लोग भी तंग हो गए। आपको लगता नहीं है कि थोड़ा सा सियासी अदम पुख्तगी का रवैया है दोनों जमातों का? नहीं तो हुकूमत वक्त की तो अवलीन तरजीह होती है कि अगर उसके खिलाफ एक मुजाहरा होने लगे तो पहले जाके बात कर लो, मुजाहरा रुक जाए। यहाँ मुजाहरा हो रहा है और मज़े से। मलिक साहब, आपको याद होगा जब कभी भी आपके साथ या किसी और जगह पे मुझे बात करने का मौका मिला है तो मैंने तो ओपनली बार बार कहा है कि भी बातचीत करो, पॉलिटिकल इशू को पॉलिटिकली हैंडल करो। ये पॉलिटिकल इशू है, उसको पॉलिटिकली आप हल करें। और कानून है आपके पास, कोर्ट भी है, जब सुप्रीम कोर्ट का भी नाम आया है, जब जुडिशल कमीशन का भी नाम आया है और जब हल्के खोलने की नौबत भी आ गई है, तो मैं समझता हूँ अभी एक्सट्रीम से हटके थोड़ा सा रीजनेबल होने की ज़रूरत है। आबिद साहब, आप क्या फरमाते हैं? देखिए जी मलिक साहब, सबसे पहले तो बड़ा अफसोसनाक अमर है जो आपने भी गुफ्तगू की और रवैयों की बात की, सियासी रवैयों की बात की, मीडिया पे हमलों की बात की। और मैं अपनी और अपनी पार्टी की तरफ से कंडेम करता हूँ जो आज जियो की एक रिपोर्टर सना मिर्ज़ा के साथ जो वाक़या पेश आया, और उसके अलावा जो एम्बुलेंसेस में लोग फंसे रहे वो अल्लाह को प्यारे हो गए, उसकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होनी चाहिए। पॉइंट स्कोरिंग की बात नहीं है। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमेशा एक तहजीब के दायरे में, देखें क्रिटिसिज्म होती है, होनी भी चाहिए, उस पर हमें कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन शाइस्तगी लीडरशिप की ज़बान में ज़रूर होनी चाहिए। पिछले 3-4 महीने से गालियाँ दिए जा रहे हैं और रोज़ाना की बेसिस पे। आप भी माशाल्लाह इस फील्ड में बहुत पुराने हैं, हमारे पास कोई ऐसा सहीगा नहीं है कि हम किसी हल्के ओपन को करने के ऑर्डर दे दें। ये कोर्ट्स के इशू हैं। 80 के करीब ट्राइब्यूनल्स के अंदर लोगों की शिकायत आई, ट्राइब्यूनल्स ने 60% उनको रिजॉल्व कर दिया, 30-40% है। कुछ लोग लिटिगेशन में हैं, कोई भी इशू है। आप मेरे भाई हैं। देखें, प्राइम मिनिस्टर साहब ने सुप्रीम कोर्ट को रिक्वेस्ट की कि जी आप एक जुडिशल कमीशन बना दें, जिससे जुडिशल कमीशन उन्होंने इनकार किया क्योंकि इमरान खान साहब की ये रवायत है कि वो जो इनके हक में बात आ जाए 100 बिस्मिल्लाह, नहीं आएगी तो क्रिटिसिज्म शुरू हो जाएगी। सोशल मीडिया पे आप, मैं, हम रोज़ाना ही कुछ लाखों के करीब गालियाँ खाते हैं। इनसे भी चले, उनका बड़ापन है, गालियाँ देते हैं, उनकी मेहरबानी है। लेकिन आप इस वक्त बात यही है कि डायलॉग गैर संजीदा रवैया नहीं आपकी जमात का लगता, क्योंकि एक तरफ आप कहते हैं डायलॉग करना है। डार साहब ने जो बातें डिस्कस की उसमें ये जुडिशल कमीशन का क्याम शामिल था। अगर उसमें आपका इत्तेफाक राय था, आपकी मर्जी थी, तो अब टाइम है कि इसको किसी मंतकी इंजाम तक पहुंचाइए। कितनी देर पूरी कौम टंगी रहेगी सिर्फ आप दोनों जमातों की जिद की वजह से? माजी में जो भी किसी ने किया कि जी कंटेनर पे खड़ा होके कहा जी के डायलॉग खत्म, अंपायर की उंगलियां खड़ी होने के लोग इंतजार में रहे। अल्लाह भला करे, पता नहीं कौन था उनका अंपायर, अल्लाह बेहतर जानता है। जहां शायद आपको मालूम हो, आप कौम को बता दें कि उनका अंपायर कौन था। जब तक वो अंपायर के देखिए, मैं आपको उस वक्त इमरान का ख्याल था अंपायर उनके साथ है, इस वक्त आपका ख्याल है अंपायर आपके साथ। देखिए, हम मखदूम साहब सही कह रहे हो। मेरी रिक्वेस्ट है कि जिस तरफ आप जाना चाहते हैं मलिक साहब, हमें उनकी सैंक्टिटी का ख्याल रखना चाहिए और उनका अदब करना चाहिए। उनका अंपायर पता नहीं कौन था, वो अभी अंपायर के, वो कहते नहीं खौलिया मखौलिया होता है, 48 घंटे बाद अंपायर की उंगली, आपने भी सुना। चले, अल्लाह भला करे उस अंपायर का जिसने उंगली नहीं उठाई, क्योंकि वो अंपायर के भरोसे पे थे कि शायद उंगली उठ जाए। जिस तरह दोनों लीडरान आते थे, 48 घंटे हैं, 3 दिन है,
2 दिन हैं, वो भी गुजर गए। हुकूमत संजीदा है, डायलॉग पे हम यकीन रखते हैं, लेकिन आईनी तरीके से उसका आईनी हल निकालें। अगर किसी को ट्राइब्यूनल्स पे इशू है, वोट का जो भी सिलसिला है, उसके लिए फिर आपको एक अमेंडमेंट की जरूरत है, लेजिस्लेशन की जरूरत है। फिर पार्लियामेंट का आप हिस्सा नहीं बनते, उसी पार्लियामेंट को आप कहते हैं कि निगोशिएशन करें, जिन्हें आप कंटेनर पर रोजाना गालियां देते हैं। अगर सिंसियर हैं, अगर पॉपुलैरिटी लेनी है, ये गिमिक्स करने हैं, 100 मरतबा करें, लेकिन अगर मुल्क का नुकसान नहीं चाहते आप, अगर मुल्क के साथ सिंसियर है, तो फिर ये कंटेनर पे 6-7 दिन अपनी जबानों को ताला लगाए। अगर ये संजीदा है, बैठ के मुज़ाकरात के जरिए इन मामला को हल करे, वरना यूं ही नहीं। ये बात आपके लिए भी आबिद साहब यही कही जा सकती है कि आप भी अगर मुल्क के साथ सिंसियर हैं तो कोई हल दे दें। मलिक साहब बैठ के हल, आप हुकूमत है, आपने हल देना है, मैंने नहीं हल देना। आप मुझे बताएं, आप भी मखदूम साहब से पूछते हैं। मखदूम साहब, जो कुछ ये दोनों जमातों के हवाले से है, सिर्फ एक के पार्टी के लिए नहीं है, अगर ये दोनों यही कुछ करते रहे तो अंपायर हम हंस के मजाक से बात कर रहे हैं, लेकिन इस अंपायर के खतरे का इन्हें शायद एहसास नहीं है। ये फैसलाबाद वाला रिप्ले अगर एक और हो गया किसी बड़े शहर के अंदर, तो ना इनके हाथ में रहनी बात, ना उनके हाथ में रहनी है बात। मलिक साहब, मुझे डर था कि शायद लाहौर में कुछ ऐसी चीज़ कहीं हो न जाए। अगर लाहौर में कोई ऐसी चीज़ होती और पूरी कौम और पूरी दुनिया देखती, तो उसका रिएक्शन होता, ज़रूर होता। मैं तो आपको याद होगा कि मैं बार बार कहता हूँ कि वक्त की बड़ी अहमियत है, वक्त ज़ाया नहीं करना चाहिए। वक्त है तो आप हर चीज़ कर सकते हो, वक्त गुजर गया तो यू वोंट बी एबल टू डू एनीथिंग। अब भी वक्त है, बैठ गए हैं बातचीत करने के लिए, अब बातचीत का सिलसिला शुरू करें। ये शहर बंद करवाना, मुल्क बंद करवाना, उसको छोड़ के इस पे तवज्जो दें। बातचीत का कोई हल निकलना चाहिए, कोई पॉजिटिव रास्ता मिलना चाहिए। इन दोनों जमातों का दिल ये करता है कि एक दिन सुबह उठे ना तो या इमरान खान या कंटेनर लेके बनी गाला चले गए हों, और इमरान खान की दुआ में खाली होती है कि अगले दिन प्राइम मिनिस्टर हाउस खाली हो। ये दोनों काम नहीं हो सकते, इन्हें बैठ के बात करनी पड़ेगी, बातचीत करनी चाहिए। एक चीज़ फरमाइए, अभी कुछ चीज़ें हमारे सामने जो हैं वो इतनी दफ़ा हमने डिस्कस की हैं, तो अब मेरे पूरी कौम को याद है। अभी हमारे वो रिपोर्टर हैं फयाज राजा, उन्होंने एक रिपोर्ट फाइल की है कि 51 नेशनल असम्बली की सीट्स ऐसी हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास खुद से रिकॉर्ड ही नहीं है फॉर्म 14-15 का। अब ये चीज़ इन्वेस्टिगेट करने में कोई बुराई नहीं है, उस कमीशन को इख्तियार दे दें, वो इन्वेस्टिगेट कर ले। होना चाहिए। 120 दिन दिए गए थे ट्रिब्यूनल्स को, अगर 1.5 साल में फैसला नहीं किया तो उस ट्रिब्यूनल के खिलाफ या उस वारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। या जहाँ फेक वोट निकल आए, जहांगीर तरीन का हल्का 20,000 फेक वोट है, ID कार्ड नंबर गलत है या है ही नहीं है, उसके खिलाफ वारों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये तो एक अकल का तकाजा है ना, इस पर तो लड़ाई नहीं होनी चाहिए। नहीं मलिक साहब, मेरा तजुर्बा ये है गुज़श्ता इलेक्शन का कि इलेक्शन हो जाते थे और कैंडिडेट्स एक दूसरे के खिलाफ जो है वो चले जाते थे झूठा सचा करने के लिए। तकरीबन असेंबली अपना पूरा वक्त करती थी, केसेस चल रहे थे, 5 साल गुजर जाते थे, केस का फैसला नहीं था। इसलिए केस के लिए टाइम मुकर होना चाहिए कि 1 हफ्ते में, 1 महीने में, 40 दिन में, जितना भी टाइम रीजनेबल वो दें कि उसमें बहरहाल फैसला आना चाहिए, ताकि तरफैन को पता हो कि वो कहाँ खड़े हैं। अगर इस तरह हो कि भाई कोई जीत के आया, गलत तरीके से जीत के आया, और सारा वक्त पूरा कर लिया असेंबली में बैठ के, और एक दिन पहले रिजोल्यूशन से पहले कहेंगे भाई तुम मेंबर नहीं हो। अच्छा, ये आबिद साहब आपके ऊपर भी ये बात सादक आती है, क्योंकि इब्तदाई तौर पर 4 हल्के थे ना, तो सादक बात से याद सादक साहब भी हमें याद आ जाएंगे। उसके ऊपर ऑर्डर आया, वो लाहौर हाई कोर्ट में चले गए। दूसरा हल्का ख्वाजा साद रफीक वाला, उसके ऊपर भी ऑडिट किसी स्टेज पर चल रहा है, तरीन वाले हल्के पे भी चल रहा है। तो इतनी बड़ी बात थी नहीं जितनी बड़ी बात आपने इसको बना दी कि पूरा पाकिस्तान इसकी नजर हो गया। देखिए, तरीन वाला हल्का पाकिस्तान मुस्लिम नून उसमें 3 नंबर पे थी। रही साद रफीक साहब की बात, उन्होंने कल क्लियर कहा कि जी मैं किसी ना स्टे ऑर्डर पे हूँ, ये जो एडजमेंट लेते हैं वो रिकॉर्ड बोलता है ना ट्राइब्यूनल्स का, ले लें कि PTI वालों ने कितनी एडजमेंट्स ली और हमने कितनी ली। फैसला कौन डिले कराना चाहता है, कौन इसके, आप खुद दरखास्त दें, जाके फैसला करो, देखें बात खत्म करा दें। देखें हमने देखें जो सादिक साहब आज दोबारा लाहौर हाई कोर्ट चले गए, देखें उनका जो भी इशू है, देखें यहाँ पे कंटेनरों पे धमकियों के साथ आइन और मुल्क नहीं चलते, कानून के साथ चलते हैं जो आइन के दायरे कार में हो। अब धमकियां दे, कंटेनर्स पे खड़े होकर जजेस को ओए ओए करके कहें और प्रेशर में आप कहेंगे फैसला कर लें, ये हमें काबिल कबूल नहीं है। आप मेहरबानी करके अल्टीमेटम देने बंद करें संजीदगी से। अगर आप संजीदा हैं, हुकूमत पर फिर आप ब्लेम करें कि हुकूमत संजीदा नहीं है।
آئیں بیٹھ کے عمران خان صاحب نے بیٹھنا وہ خود بیٹھ جائیں, آج 1-to-1 ٹاک کر کے اس کو ریزالو کر لیتے ہیں. تو بھائی کیوں نہیں کرتے؟ آپ ہی تو حکومت ہے, آپ کریے ان سے بات. جی وہ اب آپ وہ جلسے میں کھڑے ہو کے کہتے ہیں میں بات چیت پہ تیار ہوں, کمیشن بنا دیں, دھرنا ملتوی کر دوں گا, یہ کیا شہر بند ملتوی کر دوں گا. آپ کہتے ہیں ہم بات چیت کے لیے تیار ہیں, وہ للکارنا بند کر دیں. بھائی بیٹھ جاؤ, آپس میں بیٹھو گے تو بات ہوگی. ہم کہتے ہیں کہ کمیشن بننا چاہیے, جو تحفظات ہیں وہ دور ہونے چاہیے, لیکن گالم گلوچ کے ساتھ نہیں. یہ جلسے جلوسوں اور آگ لگاؤ گہراؤ سے نہیں. چند لوگ ان کے بھی صف میں ہیں, انتشار پھیلانا چاہتے ہیں, جو پھر آپ کہیں گے کہ جی آپ کی بڑی روڈ لینگویج ہے. چلیں میں اس شخص کا نام لیتا, آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس کی بات کروں. آپ کی محبت زیادہ شیخ رشید صاحب سے, وہ نہیں کوئی کہہ رہے ہوں گے. اب میں اس کو کیا کہوں, نہ اس کا آگے ہے نہ پیچھے ہے. مختوم صاحب کو پتا ہے کہ کس طرح وہ الیکشن 2002 میں جیت گیا تھا. پاکستان کی ہسٹری میں سب سے بڑا فراڈ الیکشن تھا. ایک منٹ اگر لوں, اگر الیکشن وہ آپ کی طرف سے جیتے رہے, ہم تو 16 سیٹیں تھی نا میری. 2002 میں قمر دلشاد صاحب جن کو آپ چینلز پہ بٹھاتے ہیں روزانہ, وہ ہماری دھجیاں پھکیڑتے ہیں. کوئی ان سے پوچھے کہ 2002 میں جو انہوں نے الیکشن کرایا, جس میں مخدوم صاحب بھی جیت گیا ہے, اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی جیت گیا ہے, اور جس طرح سے دھجیاں بکھیڑی گئی فیک ڈگری ہولڈرز کو, انہوں نے اجازت دی. کیا قمر دلشاد سے کوئی پوچھے گا کہ کون ذمہ دار تھا؟ یہی سوال 5 سال میں پوچھ رہا ہوں نا اس شخص سے. اب آ کے سوال آپ پوچھ رہے ہیں, یہ وہ بھی پوچھ رہا ہے, تو why don't you evolve the system? ایسا سسٹم کیوں نہیں وضع کر دیتے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب حاجی قدرت اللہ بن کے آپ کے چینلز پہ بیٹھ جاتے ہیں, ایسے آواز دیتے ہیں کہ جیسے یہ تہجد گزار ہیں. یہ میری عرض یہ ہے, ٹرائیبونلز موجود ہیں, جو بھی ایشوز ہیں آئین کے دائرے میں رہ کر. میں آپ کی بات سے متفق ہوں, کسی کا اثر و رسوخ نہیں ہونا چاہیے, عدلیہ آزاد ہے, اور جو فیصلہ ودن جو پیرامیٹرز ہے, جو گیون ٹائم پیریڈز ہے, اس میں وہ فیصلے ہونے چاہیے. مخدوم صاحب, نہ تو یہاں قوانین کے اوپر, رائج قوانین کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے, کیونکہ 120 دن کی لمٹ انہوں نے طے کی تھی ٹرائبونلز کے لیے, کوئی عمل نہیں ہوا اس کے اوپر. یا جہاں پر فیک ووٹ ثابت ہو جائیں, یا irregularities پریزائڈنگ آفیسر کی شامل ہو جائے, یا فارم 14 کے پیچھے دستخط ہی نہ ہو, اس کی سٹیمپ نہ ہو, یا فارم 14-15 کا ریکارڈ ہی نہ ہو, یہ تو ایسی ریگولیرٹیز ہیں. اس سے میں دھاندلی نہیں کہتا, نہ یہ کہتا ہوں نواز شریف نے کچھ کر دیا, لیکن یہ انکمپیٹنس الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یا اسارو کی ملی بھگت کسی کینڈیڈیٹ کے ساتھ, اس کے اوپر تو پنشمنٹ ہونی چاہیے. لیکن جو بھی ذمہ دار ہو, میں نہیں کہتا کہ اے پارٹی یا بی پارٹی, جو بھی ذمہ دار ہو, اس کو اس سے سبق سیکھنا چاہیے اور اس کو امپروو کرنا چاہیے. قانون ایسا بننا چاہیے کہ جس پہ عمل کر سکے. ہم قانون بنا کے اس کو کتابوں میں ڈال دیتے ہیں, خوش ہو کے بیٹھ جاتے ہیں وہ سب کر لیا, اور سرزمین پہ کچھ الگ ہوتا ہے. آپ بہت ساری فیلڈ میں اگر غور کریں گے اسی طرح سے, ابھی مثال کے طور پہ ٹریفک رولز ہیں اپنی جگہ پہ, بکلیٹ بھی چھپی ہوئی ہے کہ یہاں رکو, فلاں لین پہ پھنس جاؤ, ادھر سلو جاؤ, کون کرتا ہے؟ میں آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں, اس پہ تفصیل سے آپ سے جواب لوں گا. خواجہ سلمان رفیق صاحب ہمیں لاہور سے جوائن کر رہے ہیں. خواجہ صاحب السلام علیکم. جی السلام, آپ ٹھیک ہیں ندیم بھائی؟ کرم اللہ کا. خواجہ صاحب یہ بتائیے گا کہ آج یہ جو لاہور کی بندش تھی, اس میں آپ کی سٹیٹمنٹ چل رہی تھی, میں نے مختلف چینل پر مختلف نمبرز دیکھے, ایمبولینس کے اندر کتنے پیشنٹس کی ڈیتھ ہوئی؟ ندیم بھائی, آج کا جو یہ سارا معاملہ تھا, اس کے حوالے سے تحریک انصاف کے قائدین کی اور ضلع انتظامیہ کی کافی چیزیں طے پا گئی تھیں کل رات تک, اور آج اخبار میں اشارات دے دیا گیا تھا کہ فلاں مقام بلاک کیا جائے گا اور اس کا متبادل نظام یہ ہوگا, اور اس میں یہ چیزیں طے تھیں, کسی کو بلا وجہ تنگ نہیں کیا جائے گا, کوئی شہری آنا جانا چاہے گا. اس کے حوالے سے ایمبولینس کا بھی پلان جو تھا اس کو سارے کو ان سے ٹیگ پا گئے تھے. ایک بچہ, اس کے والد کا نام کاشف ہے, وہ گجرانوالہ سے آیا ہے, اس کو ریفر کیا گیا تھا چلڈرن ہاسپٹل لاہور میں, کافی دیر سے پہنچا ہے, اس کے بچے کی ڈیتھ ہوئی ہے. ایک بچی سدرا ہے, یہ بچی شادرہ ہسپتال میں داخل تھی, اور جب کریٹیکل ہوئی آج تو اس کو بھی چلڈرن ہسپتال ریفر کیا گیا. شادرہ پہ جو بلاکیج تھی وہاں پہ اس بچی کی ڈیتھ ہوئی. تیسرا امانت صاحب تھے, کی عمر 70 سال ہے, جوڑے پل سے, ان کے لواحقین اور محلے دار ان کو رکشے میں لے کے جا رہے تھے, جوڑے پل پہ ان کو 20 منٹ رک, اور سارا میڈیا ان کے گھر میں جب گیا تھا, میڈیا نے ان کے محلے داروں سے لواحقین سے ریکارڈنگ بھی کی ہے, سارے اس کی فوٹیج چلی ہیں مختلف چینلز پہ. وہ پی اے سی لیٹ پہنچے, ان کو کہا گیا کہ اگر آپ 2-4 منٹ پہلے آ جاتے تو شاید یہ بچ سکتے تھے. چوتھی, ایک 15 سال کا بچہ ہے, جو میں اس بچے کو خیر رابطہ نہیں کر سکا, لیکن وہ مختلف چینلز پہ اس بچے کی ڈیتھ اور ان کے لواحقین کا جو پروٹیسٹ تھا وہ میں نے دیکھا. تو یہ 4. اچھا, ایک کویسچن اور آپ سے پوچھ لوں, پھر بریک قریب آ رہی ہے.
اگر کسی کی اس طریقے سے موت واقع ہوگی کہ رکشے میں یا ایمبولینس میں تھا اور آگے ٹریفک بلاک تھی یا کسی نے شہر کی بندش کی ہوئی تھی تو اس کے اوپر قانون بھی یقیناً کچھ کہتا ہوگا. آپ نے اس کے اوپر کیا کیا, ایکشن کیا لیا؟ خواجہ صاحب کی آواز کٹ رہی ہے. خواجہ صاحب دوبارہ آپ سے لائن ملاتے ہیں, آپ کی لائن ہی ڈراپ ہو گئی. بریک سے واپسی پہ دوبارہ لائن ملاتے ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. مارک ہے کیونکہ آج انہوں نے جو تقریر کی اس میں انہوں نے کہا جی ویلکم بیک. کیا پاکستان مسلم لیگ نواز عمران خان کو کوئی سیاسی حل دینے کے لیے تیار ہے؟ یہ ایک سوال ہے کیونکہ آج ہم نے جو کچھ دیکھا اس میں جہاں عمران خان کی کوریج آپ کو دکھا رہے ہیں وہاں نواز شریف صاحب کی ایک تقریر بھی ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ یہ پروٹیسٹ اور بات چیت ڈائلاگ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی نون لیگ کا دل اور ہوگا کہ عمران خان کچھ دن اور یہاں کنٹینر پہ پڑے رہیں, پھر دیکھیں گے ان سے بات کرنی ہے کہ نہیں کرنی. مختوم صاحب آپ کا سوال پہلے بھی ادھورا رہ گیا تھا لیکن 77 کے واقعات بار بار یاد آ جاتے ہیں. اس وقت بھٹو صاحب کے ساتھ جنرل ضیاء ساتھ مذاکرات میں بیٹھا بھی کرتے تھے جب پی این اے کی تحریک بڑے زوروں پہ چڑھ گئی. پھر ایک موقع کے اوپر یہ بھی اتفاق ہو گیا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو 40 حلقوں کا ٹریبونل کا اختیار دے دیتے, 40 حلقے کھول کے چیک کر لے. لیکن جس سٹیج کے اوپر یہ آپ کی ایگریمنٹ سائن ہونے کی سٹیج پہ آئی اسی سٹیج کے اوپر ماشاءاللہ لگ گئی. وہی اسی وجہ سے میں کہتا ہوں نا کہ ٹائم بہت امپورٹنٹ ہے. پوری پاکستان کی قوم کو یاد ہے جو دیکھا ہوگا کہ بڑی پی این اے کی زبردست موومنٹ کے بعد الٹیمیٹلی ٹیبل پہ آ کے بیٹھے بھٹو صاحب, اس کی ٹیم اور یہ اس وقت کی اپوزیشن. تقریباً سارے معاملے حل ہو گئے تھے, تقریباً یہ فیصلہ ہو گیا کہ فریش الیکشن کرائیں گے وغیرہ وغیرہ. لیکن ذرا سی دیر ہوئی اس میں, 2 دن یا پتہ نہیں کتنے دیر ہوئی. بھٹو صاحب شاید چلے گئے تھے ادھر گلف کی اسٹیٹ میں, پیچھے ضیاء الحق صاحب نے اپنا کام دکھا دیا. میں بار بار کہتا ہوں کہ بھائی وقت کو ضائع مت کرو, وقت ہے تو سب کچھ ہے, وقت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. اور مطالبات کی نوعیت اس وقت بھی ایسی تھی. کہا یہ پی این اے کا الزام یہ تھا کہ انتخابات رگڈ ہیں, اور حفیظ پیرزادہ صاحب جو ابھی ایڈوائز کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو, اس وقت بھٹو صاحب کے ساتھ ہی تھے. بالکل. اور ایک سٹیج کے اوپر یہ معاہدہ ہو گیا تھا کہ 40 حلقوں کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو ٹریبیونل کا اختیار دے دیتے ہیں جو ابھی نہیں ہے. نئی ایک راہ نکالی گئی تھی کہ ٹریبیونل کا اختیار دے دیتے ہیں, 40 قومی اسمبلی کی سیٹوں کو یہ چیک کر لے. ایسی بات تھی. دیکھیں بہت ساری باتیں جو تھیں بیچ میں, سارے جو بھی کوشچن تھے اپوزیشن کے سب سے بات چیت کر کے ایک حل پہ آ گئے. اب حل پہ آنے کے بعد کیا دیر تھی, دیر یہ کی بھٹو صاحب نے بھی وقت ضائع کیا, اپوزیشن میں بھی کیا کہ اس پہ دستخط کر کے اناؤنس کرنا تھا, اور وہ نہیں کیا. اور پھر وہ کیس جو 3 سال پہلے احمد رضا قصوری کے والد والا تھا, اسی کو بنیاد بنا کر جوڈیشری سے زور زبردستی فیصلہ لے کر بھٹو صاحب کی ہینگنگ ہوگی. آپ کچھ سیکھیے اس سے, نون لیگ والوں کچھ سیکھیے. اس وقت آپ کے پرائم منسٹر کے اوپر, آپ کے چیف منسٹر کے اوپر, آپ کے وزراء کے اوپر, خود آپ کے اوپر قتل کی ایف آئی آر درج ہوئی ہیں. کچھ حل نکالیے. مانے صاحب بات ایف آئی آر او کی نہیں ہے, بات ان چیزوں کی نہیں ہے. وہ ٹھیک ہے مختوم صاحب کا 1977 میں جو بھی ایشو تھا, اب یہ وی آر ان 2013 اور 14, اب آلموسٹ 15 میں جانے والے ہیں. اب دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کی ہے کہ حکومت ڈائلاگ جو آئینی طریقے سے ہے اس کا حل ٹیبل پہ نکلے گا, کنٹینرز پہ نہیں نکلے گا. جہاں تو آپ اختیارات دیں اپنی کمیٹی کو جو آپ بھیجتے ہیں, پھر بیٹھ کر ایک متفقہ طور پر تمام جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں ان کی مشاورت سے. دیکھیں میں پارلیمنٹ کو کریڈٹ دیتا ہوں, تمام پولیٹیکل پارٹیز کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جو مشکل ٹائم پہ پارلیمنٹ کے ساتھ کھڑے رہے, ہمارے ساتھ نہیں, پارلیمنٹ میں اور آئین کی بالادستی کے لیے اکٹھے ہوئے. ہم چاہتے ہیں کہ دیکھیں ہمیں کوئی ملال نہیں ہے, اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے ہاتھ صاف ہے. ہم الیکشن اللہ کے فضل و کرم سے جیت کر آئے ہیں. یہ سوشل میڈیا پر الیکشن لڑتے آئے, انہیں الیکشن لڑنے کا پتہ نہیں تھا کہ عوام میں الیکشن لڑتے کیسے ہیں. اب ہار گئے. 4 حلقوں کا ایشو تھا, ایک ان کے فائنینشیل ہیں جو جہانگیر ترین صاحب ہیں, ہم وہاں پہ جیتے نہیں ہیں. ایک سعد رفیق صاحب کا حلقہ ہے, ایک سپیکر صاحب کا حلقہ ہے, ایک کوئی اور ہوگا.
ملک صاحب میں نے تو کسی پہ بندوق نہیں دیکھی ہوئی تو فیصلے کریں، جب پرائم منسٹر صاحب نے کسی ٹرائیبیونل پہ یا کسی عدلیہ پہ بندوق تو رکھی نہیں ہے کہ ہم اپنی مرضی سے فیصلے کریں. ہم چاہتے ہیں، میں آپ کی وساطت سے حکومت کا پیغام ہے، اور پرائم منسٹر صاحب نے سنجیدگی سے غور کیا اور انہوں نے ڈیوٹی لگائی ہے اسحاق ڈار صاحب کی کہ ان کو امیکیبلی ریزالو کریں. اب تالی ایک ہاتھ سے تو بجے گی نہیں، تالی کے لیے دونوں ہاتھ چاہیے، اور ہمارے جو ہیلپنگ ہینڈ ہے، ہماری تمام سٹیک ہولڈرز، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، آئیں مل کر بیٹھ کے فیصلہ کریں جو بھی آپ کے ایشوز ہیں، آئیں ایڈریس کریں. آپ پورے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو گالیاں دیتے ہیں، آپ تمام علماء اکرام کو گالیاں دیتے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے ملک صاحب کو خدا کا خوف کریں. جرنلسٹ کو آپ نہیں چھوڑتے، جو چیز آپ وہ آپ بھی نہیں باز آ رہے. آپ کی جماعت کے اندر بھی جو نئے لوگ آئے نا گھس بیٹھے، وہ آپ کی جماعت کے اندر بھی یہی کر رہے ہیں. ہم ان کی بات نہیں کرتے. ہم اپنی پولیٹیکل جو ٹیم ہے، جو پرائم منسٹر، ہم ٹیبل پہ بات چیت آئینی طریقے سے اس کا حل چاہتے ہیں. دنگا فساد، جلاؤ گراؤ، یہ ویسے ایک میں آپ کو خراب بات بتاؤں، آپ سوچ رہے ہیں کہ جولائی 77 اور دسمبر 2014 میں بہت فرق ہے. جب 73 کا کانسٹیٹیوشن بنایا گیا تو لوگوں کا خیال تھا کہ پاکستان 2 لخت ہو گیا. آرٹیکل 6 ہم نے ڈال دیا، اب کسی نے مارشل لگایا نا تو سیدھی سزائے موت ہے، اس نے بچنا ہی نہیں. اس کے باوجود 77 ہوا تھا. پھر آپ نے 58 بھی نکالی بھی ڈالی بھی. بہت سے لوگوں کا خیال تھا 2/3 میجورٹی والا پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ بھی اپنا، یہ بہت تگڑا ہے. پھر 99 ہوا تھا 12 اکتوبر. یہ بھی ہسٹورک مسٹیکس مت کریے گا. ہم جنرل رحیل شریف کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو پولیٹیسائز نہیں کرنے دیا، اور ہمیں بھی تمام پولیٹیکل پارٹیز ان کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اپنی مسلح افواج کو اس جو ہمارا ہے اس کا حصہ نہ ڈسکشن میں بنانا چاہیے. ان کا ایک آئینی رول ہے، پاکستان کی حفاظت کرتے ہیں، جانے دیتے ہیں، ان کا ایک کردار ہے، ہمیں اس کو سراہنا چاہیے اور ان کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے. آپ کے جو بھی آپ لوگوں کو ویسے جو آپ ہی لوگوں کو دینی ہے اس کے اوپر. آپ کے جو پولیٹیکل ایشوز ہیں ملک صاحب، دیکھیں پولیٹیکل ایشوز کا آئینی حل ہے، ڈائیلاگ کے ذریعے ہے. آپ صبح ڈائیلاگ کی بات کرتے ہیں، رات کو آپ گالیاں دیتے ہیں. یہ تو نہیں ہے کوئی گفتگو کا انداز. پھر آپ اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں. آپ سے میں آپ کو کہتا ہوں کہ 4 دن یہ ٹھیک ہے احتجاج کریں، اپنے دھرنے کو جاری رکھیں، لیکن 4 دن اپنے منہ پہ ٹیپ لگا لیں، معاملہ حل ہو. ایک بریک لے لیں، بریک سے واپسی کے اوپر اور بات کریں گے، لیکن صرف ایک بات جاننے سے پہلے کہ فوج کے لیے اولین ترجیح اس وقت ضرب عضب ہے، اس کا توجہ اس سے نہیں ہٹنی چاہیے. لیکن ایک پولیٹیکل لیڈر کی جو رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ وہ مسائل کا حل دیتا ہے، اگر وہ لیڈ نہ کر سکے تو اس کی لیڈرشپ کی کیپیسٹی جو ہے وہ کوسچن ہو جاتی ہے، اور ہمارے لیڈران کی کیپیسٹی جو ہے ٹو سالو دی ایشوز وہ اس وقت کوسچن ہوئی ہے. ایک بریک لے لیں، بریک سے واپسی پہ اور بات کرتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. پاکستانی سیاسی صورتحال، اس کا حل کیا ہوگا اور کیا کرنا چاہیے لیڈرشپ کو. مخدوم صاحب آپ سے سٹارٹ کروں گا. 3 منٹس ٹوٹل ہیں ہمارے پاس. کیا ممکنہ حل ہیں جس کے اوپر نون لیگ اور تحریک انصاف کام کرے؟ ملک صاحب اگر 4 منٹ بھی ہوتے نا تو 4 منٹ میں کہتا کہ وقت ضائع نہ کرو، وقت ضائع نہ کرو. تھنگس آر موونگ ویری فاسٹ. اب جب کہ ٹیبل پہ بیٹھنے کی بات آئی ہے، ٹیبل پہ بیٹھ کے فیصلہ کرو، سائن کرو. ہماری پاس کی طرح سائن کرنے میں انفینشڈ نہ چھوڑو اس کو، تو دیر نہ کریں، میں یہ کہوں گا. اگر کاغذ خالی چھوڑ کے اٹھ گئے تو پھر پچھتائیں گے اور بعد میں وقت نہیں ہوگا. یہ تجربہ ہے، ہم نے تلخ دن اور تلخ تجربے کیے ہیں. عابد صاحب؟ مرزا صاحب بالکل ہم اس کا حل آئینی نکالنے کے لیے تیار ہیں. حکومت بات چیت پہ یقین رکھتی ہے اور بیٹھ کر ان کا سیاسی بحرانوں کا حل نکالنا چاہیے. ایک طرف ملک کو ترقی دینی ہے، دوسری طرف یہ آگ، یہ لڑائی جھگڑے، جانوں کا نقصان، یہ اس پہ کوئی ملک دنیا کا اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایک پریسیڈنٹ بھی ہونا چاہیے کہ کسی کو بیس بنا کر آپ شرارت نہیں کریں. پھر ایک جو کمٹمنٹ ہو، اس کمٹمنٹ کو پھر آپ بھی اون کریں، ہم بھی اون کریں گے. بیٹھ کے تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کے ان کا معاملات کا آئینی حل نکال جائیں. پھر چیزیں ٹرائیبیونل عدالتیں ہیں، جو فیصلہ جس حلقے کا کرتے جائیں وہ منظور ہونا چاہیے.
آپ کہیں کہ کل عالم یہ چیز ہوئی ہے تو وہ مناسب بات نہیں۔ مخدوم صاحب، ایک میرے ذہن میں آتا ہے کہ ووٹ آڈٹ عمران بہت سخت مطالبہ کر رہے ہیں، تو جوڈیشل کمیشن کو اختیار دے دیں ووٹ آڈٹ کرے اور اس کی رپورٹ پارلیمنٹ کے فلور پہ ٹیبل کر دیں اور عمران خان کی پارٹی واپس پارلیمنٹ میں چلی جائے تو یہ تصفیہ ہو جائے گا۔ پارلیمنٹ میں آنا چاہیے، باہر انہیں واپس پارلیمنٹ جانا چاہیے، آنا چاہیے، اور جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ پارلیمنٹ میں لے جائیں اور جوڈیشل کمیشن کو بائنڈنگ ہو جائے گی سب، یہ اختیار ہو کہ کسی کو بھی بلا کے انویسٹیگیشن میں اس کو انوالو کریں، کمیشن پہ چھوڑ دیں، جس کو کریں، امپاور کر دیں کمیشن کو۔ لیکن دیٹ شوڈ بی پٹ ان دا پارلیمنٹ، اور پارلیمنٹ میں بیٹھ کے سارے لوگ کریں۔ پارلیمنٹ اس کو اڈاپٹ کر لے گی تو اس کی ایک لیگل سینکٹیٹی ہوگی اس رپورٹ کے اوپر۔ ایگزیکٹلی، تو میرے خیال میں یہ برا حل نہیں ہوگا اگر آپ دونوں جماعتیں اس پہ تیار ہو جائیں۔ بالکل جی، بات چیت ہونی چاہیے ملک صاحب، اس پر جو بھی ایک متفقہ رائے آتی ہے ہم بھی اپنی تمام جو پارلیمنٹ کے اندر جماعتیں ہیں ان سے مشاورت کر کے اس کو بالکل کرنا چاہیے، کیوں نہیں کرنا چاہیے۔ میرے خیال ڈار صاحب کو اور ادھر سے شاہ صاحب کو اگر دونوں جماعتیں رضامندی دے دیں تو پارلیمان کے اندر آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سپورٹ اس پہ مل جائے گی۔ دیکھیں پرائم منسٹر صاحب لیڈر آف دا اپوزیشن کو بھی آن اینڈ آف ان سے بھی بات چیت کرتے رہتے ہیں، مشاورت کرتے ہیں، تمام سٹیک ہولڈر سے مشاورت کرتے ہیں۔ ہم اس کا آئینی حل نکالنے کے لیے تیار ہیں، لیکن کسی چیز کو بیس بنا کر پاکستان کو ماچس کی تیلی دے کر آگ نہیں لگانے۔ ون لائنر مخدوم صاحب آپ سے بھی، کتنا ٹائم اور عمران کو بھی سڑکوں پہ کھجل خواری کرنی چاہیے جس کے بعد نون لیگ رضامند ہوگی؟ میرا خیال کہ عمران خان نے بھی آج ایک واضح بات کہی تھی، آج یا کل کہی تھی، آج دوبارہ کہی ہے ہاں، کہ بھئی آپ جو کمیشن بناؤ ہم دھرنے ورنے بند کرتے ہیں۔ بالکل، تو میرا خیال ہے اس بات کو آنر کرنا چاہیے لے کر کے پھر مسئلہ حل کریں۔ منگل کو کل پرسوں میرا خیال ریزیوم ہو جائیں گی تو انشاءاللہ اس کا پازیٹیو حل نکلے گا، مجھے یقین ہے کہ اس کا پازیٹیو حل نکل آئے گا انشاءاللہ۔ مخدوم امین فہیم صاحب اور عابد شیر علی صاحب، بہت شکریہ آج کے پروگرام میں آپ ہمارے ساتھ رہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔